औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर-ओ-आफियत से होंगे और आप लोगों के लिए ढेर दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स आप लोगों से रिक्वेस्ट करती चलूँ, जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं उनको खुशामदीद, और उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जो भी वीडियो नई आती है उसका नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए वीडियो एक तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फिर वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो बेल की सूरत में वो ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल की स्क्रीन पर आ जाए और आप वीडियो मिस ना कर सकें। और जो भी आपके वजीफ़ों की डिमांड है आप लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियो के नीचे कमेंट में मुझसे वजीफ़ा मांग सकते हैं। और विवर्स जो भी वीडियो अपलोड की जाती है आपकी भलाई के लिए की जाती है, आप लोगों की डिमांड पर की जाती है, इसलिए वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखा करें, स्किप ना किया करें, क्योंकि अगर आप स्किप कर देते हैं तो बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन फिर आप कमेंट्स में मुझसे पूछ रहे होते हैं वो वीडियो के बीच में रह जाती है स्किप करने की वजह से। इसलिए वीडियो जो है वो शुरू से एंड तक पूरी देख लिया करें, एक बार देख लिया करें, अगर एक बार समझ ना आए तो 2 से 3 बार रिपीट करके सुना करें, देखा करें, लिखा भी होता है साथ और मैं बोल के भी बताती हूँ। अगर फिर भी आपको समझ ना आए तो फिर आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज का जो वजीफ़ा आज आप लोगों के साथ शेयर किया जा रहा है ये एक ज़ाती तजर्बे के तौर पर मैंने जब खुद किया, मुझे जब इसका रिज़ल्ट मिला एक रात के अंदर तो मैं हैरान हुई, बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि इतनी जल्दी दुआ कबूल हो गई और इतनी जल्दी मेरा मसला हल हो गया। तो वही वजीफ़ा जो है मैं आज आप लोगों के साथ शेयर भी कर रही हूँ और आप लोग भी कीजिए, इंशाल्लाह ताला आपको इससे बहुत जल्दी फ़ायदा हासिल होगा। जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं रिस्क की तंगी की वजह से, दौलत की वजह से, माल के इसबाब में कमी है, यानी कि इस तरह से है कि अगर पैसों की ज़रूरत है, एमरजेंसी आपको पैसों की ज़रूरत है और आप चाहते हैं कि रातों रात आपके पास अल्लाह ताला की तरफ से कोई गैब से इंतज़ाम हो जाए, तो फिर आपने ये अमल करके देखना है और फिर अपना जो रिज़ल्ट है, जैसे मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ, फिर आपने कमेंट्स के ज़रिए से अपना रिज़ल्ट मुझे ज़रूर बताना है कि इस वजीफ़े को करने के बाद आपको क्या तजर्बा हासिल हुआ। जो मुझे तजर्बा हासिल हुआ वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। मैंने ये अमल किया, मुझे पैसों की ज़रूरत थी और मैं बहुत परेशान थी कि मैं कहाँ से अरेंज करूँ। तो फिर उसके बाद मैंने ये वजीफ़ा जो है अचानक मेरे ज़हन में आया, क्योंकि पहले भी एक बार मैं ये अमल कर चुकी थी। तो फिर मैंने दोबारा उसी चाहत से, उसी अक़ीदत के साथ यकीन रखते हुए इस अमल को किया और रात को ये अमल किया और सुबह मेरे पास पैसों का इंतज़ाम जो है वो गैब से हो गया, जो मेरे लिए हैरानी का बाइस भी बना कि इतनी जल्दी ये जो है वजीफ़ा करते साथ ही इतनी जल्दी इंतज़ाम हो गया कि मेरी सोच भी नहीं थी। तो मैंने ये तो बात आपसे शेयर कर दी कि फ़ौरन ही पैसों का इंतज़ाम हो गया। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि हमें पैसों की ज़रूरत है, आप कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि जैसे बेटी की शादी का घर में सिलसिला होता है या बेटे की शादी का और पैसों की ज़रूरत होती है, तो या किसी स्टूडेंट को फ़ीस वगैरह की या कॉलेज की फ़ीस, वो आजकल वो भी बहुत ज़्यादा है, तो कोई भी किसी सिलसिले में भी आपको पैसों की एमरजेंसी पैसों की ज़रूरत है, कहीं इलाज वगैरह करवाना है, हॉस्पिटल में फ़ीस भरनी होती है और पैसों का इंतज़ाम नहीं हो रहा होता, तो उस सूरत में या और भी किसी वजह से आपको पैसों की ज़रूरत है तो आप ये अमल ज़रूर कीजिए। बहुत कामयाब, बहुत गारंटेड, 100% गारंटेड अमल है। इंशाल्लाह ताला इस अमल को करने से आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक और बात आपसे शेयर करती चलूँ कि एक तो 5 वक्त की नमाज़ की पाबंदी करनी है, ठीक है। 5 वक्त की नमाज़ की पाबंदी भी मैं करती हूँ और उसके साथ साथ मैं इस्तग़फ़ार की और दुरूद शरीफ की कसरत भी करती हूँ, ठीक है। ये मेरा मामूल है कि मैंने हर नमाज के बाद लाजमी दुरूद शरीफ भी पढ़ना होता है और इस्तग़फ़ार की तस्बीहां भी पढ़नी होती हैं। मेरी तादाद जो है एक दिन में कम से कम मैं जो इस्तग़फ़ार की है वो 1000 है और दुरूद शरीफ भी मैं 1000 बार पढ़ती हूँ रोज़ाना बाकायदगी के साथ। तो ये सारे अमाल भी जो है ना हमारे लिए बहुत सारी आज़माइशें जो है उनसे हमें निकाल देते हैं, ठीक है ना। मैं इसमें पाबंदी करती हूँ, इसलिए आपसे भी मैं यही कहती हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार की कसरत कीजिए, दुरूद शरीफ की कसरत कीजिए, बावज़ू रहिए, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा नेकी का अमल है, बावज़ू रहना, वज़ू के ऊपर दोबारा फिर वज़ू करना,
یہ بہت زیادہ ثواب کا کام ہے اگر آپ بھی اس طرح کریں گے، اور ہر وقت باوضو رہنے سے آپ کو یہ بھی فائدہ ہوگا کہ جس چیز کو بھی ہاتھ لگائیں گے اس میں برکت ہوگی، اور پھر جب اگر کوئی وظیفہ کرنا ہے تو اس میں بھی آسانی ہوگی، درود شریف پڑھنا ہے یا کوئی تسبیح پڑھنی ہے، آپ پہلے سے باوضو ہوں گے اور آپ آرام سے وہ وظیفہ یا تسبیح جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت آسانی ہو جاتی ہے جب بندہ ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہے، اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے پھر آپ نماز بھی ادا کر سکتے ہیں۔ تو میں یہ سارے اعمال وہ آپ سے شیئر کر رہی ہوں جو میں خود کرتی ہوں۔ تو مجھے جو رزلٹ ملا اب میں آپ کو وہ وظیفہ بتا دیتی ہوں کہ اگر آپ کو ایمرجنسی پیسوں کی ضرورت ہے اور آپ کے پاس انتظام نہیں ہو رہا تو بس آپ نے رات کو یہ عمل کرنا ہے، صبح اللہ تعالیٰ غیب سے ایسی جگہ سے مدد فرمائیں گے کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ تو سب سے پہلے تو کیا جو سارے اعمال میں نے آپ سے شیئر کیے کہ 5 وقت کی نماز بھی پابندی سے پڑھیں، اور درود شریف کی اور استغفار کی کثرت کریں، ٹھیک ہے، وہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اور جب آپ وظیفے کی نیت سے کرنے لگے ہیں، سب سے پہلے تو آپ نے وضو اگر کیا ہوا ہے تو ٹھیک ہے، اگر آپ کسی نماز کے بعد یہ عمل کر رہے ہیں، نفل نماز کا عمل ہے، تو اس لیے ایسے ٹائم پر ہوگا جس ٹائم پر نفل نماز جو ہے وہ ادا کی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس ٹائم پر آپ نے پہلے وضو اگر کر لیا، وضو کر کے پھر آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے، نیت کرنی ہے، دعا کرنے کے بعد پھر آپ نے چاہے نماز پر بیٹھ جانا ہے اور استغفار پڑھنا شروع کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ استغفر اللہ پڑھیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھیں، یا جو بھی آپ کو استغفار کا کلمہ آتا ہے آپ وہ پڑھیں۔ ایک تسبیح اس کی پڑھیں، اور ایک تسبیح آپ نے چھوٹا درود شریف پڑھنا چاہیں تو چھوٹا پڑھ لیں، اگر درود ابراہیمی آپ پڑھ سکتے ہیں تو 101 یعنی پوری تسبیح اس کی پڑھ لیں۔ میں جو ہوں درود شریف جو ہے وہ زیادہ تر میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتی ہوں، یا صلو علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتی ہوں۔ تو یہ دو کبھی یہ پڑھ لیتی ہوں، اور پھر درود شریف جو ہے درود ابراہیمی جو ہے وہ بھی پڑھ لیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ جو مطلب جس ٹائم کے حساب سے ہے کہ اگر میرے پاس ٹائم زیادہ ہے تو میں درود ابراہیمی بھی پڑھ لیتی ہوں، اور اگر نہیں ٹائم ہوتا تو پھر میں چھوٹا درود شریف پڑھ کے ایک تسبیح پوری اس کی کمپلیٹ کر لیتی ہوں۔ پھر اس کے بعد پھر آپ نے جو ہے حاجت کی نیت سے 4 رکعت نفل نماز ادا کرنے، اور یہ جو نفل نماز میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں یہ وہ نفل نماز ہے جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود پڑھی ہے، اور اس کا پڑھنے کا حکم بھی دیا ہے کہ جب تمہیں کسی سے انسان سے یا پھر اللہ سے کوئی حاجت ہو تو یہ والی نماز پڑھ کے تو پھر اس کے بعد آپ جو ہے اپنے حاجت جو ہے اللہ کے سامنے رکھو، انشاءاللہ تعالی وہ حاجت ضرور پوری ہوگی، ٹھیک ہے۔ میں نے یہ 4 رکعت نفل نماز ادا کی۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، پھر جو باقی 3 رکعتیں ہوں گی اس میں تینوں کل جو ہے وہ ایک ایک دفعہ پڑھ لینے ہیں سورہ فاتحہ کے بعد، ٹھیک ہے۔ پہلے سورہ اخلاص، پھر سورہ فلق اور پھر سورہ ناس پڑھیں۔ یہ 3 رکعتیں ایسے، اور پہلی رکعت میں 3 مرتبہ سورہ جو ہے وہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اس طرح 4 رکعت نفل نماز آپ کی ادا ہو جائے گی۔ حاجت کی نیت سے آپ نے صلاۃ الحاجات اس طرح سے آپ نے پڑھنا ہے اور نیت کرنی ہے، اور پھر جب آپ حاجت کے نفل بھی ادا کر لیں پھر اپنے رب سے آپ نے اچھی طرح سے رو کے پہلے دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے بات کیے بغیر، کسی سے بولے بغیر، بات کیے بغیر۔ پھر آپ نے 200 مرتبہ جو ہے سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ شروع میں ایک بار بسم اللہ پڑھنی ہے تو ایک بار پڑھ لیں، نہیں تو ہر بار اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو زیادہ برکت ہے، آپ ہر بار پڑھنا چاہے پڑھ لیں۔ اگر شروع میں ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں اور پھر اس کے بعد 200 مرتبہ آپ نے سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے، اور پھر جب 200 بار کمپلیٹ ہو جائے پھر اپنے رب سے سجدے میں جا کے گڑ گڑا کے اپنے رب سے دعا مانگے، بالکل اس طرح کہ آپ دنیا سے کٹ آف ہو جائیں، اس طرح آپ کا مائنڈ جو ہے وہ پورا اللہ کی طرف ہونا چاہیے، اور آپ کو لگے کہ آپ کعبہ کے سامنے، خانہ کعبہ کے سامنے بیٹھے ہیں، یا پھر آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ آپ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے رب سے دعا مانگ رہے ہیں۔ یہ اب جب آپ کے ذہن میں یہ آپ نے تصور لانا ہے کہ آپ ایسی جگہ پر بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں، اور آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک رات کے اس عمل سے ہی آپ کو صبح تک اس کا 100% رزلٹ مل جائے گا۔ ایسی جگہ سے اللہ رزق عطا فرمائے گا، ایسی جگہ سے پیسے کا انتظام کرے گا کہ آپ کی سوچ بھی نہیں ہے وہاں تک۔ جو میرا ذاتی تجربہ تھا وہ میں نے آپ سے شیئر کر دیا۔ تو اگر آپ بھی ایسے کسی ضرورت مند بندے کو جانتے ہیں جسے پیسوں کی ضرورت ہے، اگر آپ خود نہیں بھی ہے تو آپ اس ویڈیو کا لنک اس کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے نامہ اعمال میں نیکی لکھی جا سکے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر یہ عمل ضرور کیجیے، یعنی کہ
شیئر کیجئے سب کے ساتھ، اور میری ویڈیو کو، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجئے میری حوصلہ افزائی کے لیے، ٹھیک ہے، تاکہ میں اسی طرح سے آپ لوگوں کے لیے جو ہے ویڈیوز بنا کے لاتی رہوں اچھی، اور اگر آپ لوگوں کو خواب کی تعبیر جاننی ہے یا پھر آپ کی کوئی ڈیمانڈ ہے وظیفے کی، تو آپ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کے نیچے کمنٹس کر سکتے ہیں۔ اور باقی میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام آپ کی جائز حاجات کو قبول فرمائے، آپ کی پریشانیاں دور فرمائے، اور آپ جس اگر کوئی بیمار ہے تو اسے شفا عطا فرمائے، جو لڑکیاں اور لڑکے رشتوں کے حوالے سے بیٹھے ہوئے ہیں اور رشتے نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بندشیں دور کرے اور ان کے رشتوں میں آسانیاں پیدا کرے، اور اسٹوڈنٹس آج کل ایگزام ہو رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں سب کو کامیابیاں عطا فرمائے اور 100% کامیابی عطا فرمائے، آمین۔ اور آپ لوگ بھی تمام امت مسلمہ کو اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔